معزز حضرات اجازت ہے لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین حضرات خصوصا سب تو پہلے میں مخاطب ہوں جڑے اس پاکیزہ بد وچ میرے سامنے بزرگ سفید ریش سفید والا والی شخصیات تشریف فرمانے پھر نوجوان میری قوم و ملت دی دے قوت بازو ماتمداران شہزاد علی اکبر پھر کم سن عزیز بچے میرے مستقبل دے ہون والے بہترین مومن انسان آزادار اور پس پردہ میری ماما بہن تے بچیاں جتھے جتھے تشریف فرما ایک بار پورے خشوع و خضوع دے نال شوق و شغف دے نال محبت خلوص عشق اور جذبات کا مظاہرہ کردی ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار اعلی بیت اطہار دی پاک ذات تے چھلک دی ہوئی صلوات پڑھو وقت بڑا نازک ہے بہت جلدی میں کوئی زائد جملہ توضیحی بیان تو گریز تے اطلاب کر دے ہوئے دو شیر و فوراً قصیدہ پیش کر تو عرض کر رہے ہیں کہ ہر سو روا ہوائے خمار طرف ہے آج بہت دلاوش ہر سو روا ہوائے خمار طرف ہے آج باب قبول واہ ہے یعنی قبولیت کا دروازہ کھلا ہوا ہے واہ ہے کشادہ ہے کھلا ہوا ہے باب قبول واہ ہے مرادوں کی شب ہے آج اور دل میں خوشی سرور نظر میں عجب ہے آج ساقی مجھے نہ چھیڑ کے تیرا رجب ہے آج سبحان اللہ اور ایسی بلا کہ سارا جہاں ڈولنے لگے نوکے سنا پہ جس کا نشہ بولنے لگے بالکل تازہ دو شیر پیش کر رہے ہیں حج واسطے تشریف لے کے اس کو بہت سارے حضرات میں بھی یہ سعادت حاصل کیتی ہے اس سال اور سرکار جتھوں دیوار پھٹی سین بی بی پاک تشریف لے آئے کعبے دے اندر اس نو سعودی فرما رواوا نے اے تاریخ دس رہا میں کہ باقاعدہ ایک منصوبے دے تحت اس کو ختم کرن دی کئی بار کوشش کیتی گئی لیکن وہ لکیر پھر ابھر کے سامنے آ اس کے حوالے سے میں سر پیش کر دیا کہ حرم ہے جائے پناہ حرم ہے جائے پناہ اور جہان حیدر ہے خدا کا گھر بھی یقیناً مکان حیدر ہے رکھ جاؤ خدا کا گھر بھی یقیناً مکان حیدر ہے اور جسے لکیر سمجھ کر چھپائے پھرتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے سبحان اللہ دوسرا سیر کتنے لکھے سبحان اللہ مادر سلامت آباد رکھے بلند آواز نال ایک صلوات پڑھ لو آل محمد دی پاک آخری قطع کہ ہر ایک کی کعبہ میں ولادت نہیں ہوتی ہر ایک تو مراد ارے غیر نتھو ہے ہر ایک کی کعبہ میں ولادت نہیں ہوتی کیوں نبیوں کے بھی حاصل یہ سعادت نہیں ہوتی اور میری ایک اپیل ہے کہ تم
تم دشمن حیدر کو کبھی دوست نہ رکھنا کیوں اس جرم میں مجرم کی ضمانت نہیں ہوتی بس جی میں وعدہ کیتا ہے جی میں میری عادت ہے معمول ہے بہت لمبی چوڑی گفتگو تو بعد میں جڑا قصیدہ پڑھنا ہوئے اس کا کچھ عنوان کی وضاحت کر کے پڑھنا لیکن آج نہیں کچھ صحت بھی اس طرح اجازت نہیں دے رہی اور کچھ دامن وقت سے جتنا اے میں اس کا بہترین استعمال کرنا چاہنا اس مختصر وقت کا خدمت عالی قصیدہ پہلا پیش کر رہے ہیں اردو بالکل تیار اور نیا گر قبول افتر رہے اس و شرف ایک ملان ایک مزائی ایک عاشق علی تہاڈے درمیان روایت انداز پورے جوش و جذبے دے نال فرماوے نعرہ حیدری دوسرے سے جواب مل کے یکسو ہو کے ہم آہنگ ہو کے ایسا نعرہ لگاؤ جو نعرہ لگاندا اس طرح جشن علی ہم کو سجانا چاہیے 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 کم سے کم اس جشن میں رب کو بلانا چاہیے سبحان اللہ جلدی جلدی شعر پڑھ رہے ہیں کیونکہ انتہائی بہترین شعر نو قبول تے وصول کرنے دی دی صلاحیت نال اللہ دی ذات پاک نے تمہیں نوازیا سبحان اللہ جو لکھنا پہلا شعر پیش کر رہے ہیں ہاں بھائی کیا دہور مرتضی ہے میں سنا سکتا نہیں کیا دہور مرتضی ہے میں سنا سکتا نہیں کیا دہور مرتضی ہے میں سنا سکتا نہیں یہ سنانے کے لیے مہدی کو آنا چاہیے شان بیان کرے میرے پاس کو باہر سبحان اللہ پھر آٹھنا پھر آٹھنا ہاں بھائی یا ظہور مرتضی ہے میں سنا سکتا نہیں کیا ظہور مرتضی ہے میں سنا سکتا نہیں یہ سنانے کے لیے مہدی کو آنا چاہیے سبحان اللہ
لنگر کھاندے ہوتی جانا جبتا سبحان اللہ مومنوں جواب دیو نا مومن جی کھاندے انہوں نے اس لنگر دی فضیلت دس رہا اس کی اہمیت کتنی ہے توجہ رکھنا ہم بھائی وہ کرے لنگر رجب کی تیرے میں اس جشن میں وہ کرے لنگر رجب کی جنت کا کھانا چاہیے وہ کرے لنگر رجب کی تیرویں اس جشن میں وہ کرے لنگر رجب کی تیرویں اس جشن میں موت سے پہلے جسے جنت کا کھانا چاہیے آخری شیر آخری شیر اسلام دا لڑک من ہی خیز گل کی رسائی حاصل کرنا بڑی ذہانت کی ضرورت ہے میں عرض کر رہا ہاں بھائی آ گیا پھر سے ابو طالب علی کے روپ میں گل ایک بڑی منی خیز کیتی ہے کیوں توجہ رکھنا ہاں بھائی آ گیا پیسے ابو طالب علی کے روپ میں آ گیا پیسے ابو طالب علی کے روپ میں ساتھ رہنے کا بہانہ چاہیے پڑھو ہاں جی آ گیا پیسے ابو طالب علی کے روپ میں آ گیا پیسے ابو طالب علی کے روپ میں مصطفیٰ کے ساتھ رہنے متاثر ہو کے میں یہ شعر بھی پیش کر رہا ہاں بھائی پھاڑ کر دیوار کا باقی کہا توحید نے پھاڑ کر دیوار
الكعبة کی کہا توحید نے پار کر دیوار کعبہ کی کہا توحید نے مجھ کو بھی تو جشن حیدر کا منانا چاہیے بہت بہترین توقعات میری تھوڑے نال وابستہ نے زندگی گزر گئی ہے تھوڑے چہرے کا دیدار کر دیا اور میں تھوڑے میرا جو کسی حد تک سمجھنا جتنا میرا ظرف ہے اور شاعری دا اور ادب دے چند موتی جی بسم اللہ پھر آؤ کر بھائی ایت پار کر وہ گئے لنگے رجب کی جنت کا کھانا چاہیے پیش کر چکا جی آج کا موضوع لیکن آج بڑے موضوعات یہ جو ماہ رجب شعبان ہے اس سے بڑے موضوعات سارے پیش نظر نے میں دوسرے نمبر پہ نو رجب کا موضوع شہزادے کی آمد کے حوالے جہے شیر کی عظمت کو پہچانتے ہیں انہوں واسطے میں چند ادبی موتی خدمت یاری پیش کرنے کی سعادت حاصل ایک پہلے شعر پیش کرنے تاری طبیعت کی طرح جولان پیدا کرنے واسطے کہ شفقت شفقت رگڑ کے ایڑیاں کربل کے دشت میں دلوں کی گہرائیاں تک پہنچا رہے مصرع ثانی شفقت رگڑ کے ایڑیاں کربل کے دشت میں اصغر نے ہر سبیل کو زمزم بنا دیا بسم اللہ بسم اللہ پھر آخر شفقت رگڑ کے کہ شفقت رگڑ کے دیا کربل کے دشت میں اصغر نے ہر سبیل کو زمزم بنا دیا جی لفظ پیش کر رہے ہیں ایک لفظ اس سے بدلے سے استعمال ہے اختر اختر میں نے ستارہ پیش کرنا کافی ردیف نو سمجھتے رہنا اور خدمت عالی سے میں جلدی جلدی اجرت نال نرم پڑھ رہے سے بسم اللہ بسم اللہ ہاں قسمت نہیں کسی میں ہے اصغر حسین کا سبحان اللہ قسمت نہیں قسیم ہے توجہ رکھنا ہاں بھائی قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا قسمت نہیں قسیم ہے
حیدر حسین کا قسمت نہیں تسیم ہے اصغر حسین کا قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا توحید کے فلک پہ ہے اختر حسین کا اختر حسین کا اچھا عمدہ شعر اچھی شاعری دوران حاضر دے درمیان جاکرین دے درمیان صرف ایک چیز میری پہچان ہے توجہ رکھنا میں عرض کر رہا ہوں ہاں بھائی معراج کر بلا مولا کے واسطے پردہ ہٹا کے آ گیا حیدر حسین کا بھائی جی گل بالکل انوکھی اور نئی پیش کر رہا اس شیر نے میرے پذیرائی کنہ لوگوں نے دی میری ملک اور قوم دے جینیئس ذہین ان دو سخن شناس اور شیر فہم لوگوں نے سبحان اللہ اس کی پذیرائی ایک روایت ہے سارے وچ مومنہ دے درمیان میری گل غور نہ سننا روایت یہ ہے کہ اگر دل وچ کو حاجت ہوئے طلب ہوئے تمنا ہوئے حصول رزق واسطے ہوئے اولاد دے حصول واسطے ہوئے یا کسی اور مصیبت انسان مبتلا ہوئے کوئی دین و دنیا بھی حاجت ہوئے تو اس حوالے نال مومن دی ایک روایت ہے کہ ایک عریضہ لکھتا ہے درخواست عریضہ لکھ کے شہزادہ علی اصغر دے جھولے چ رکھ رہے سبحان اللہ ہوں دیکھو میں لفظ استعمال کیتا ہے جی دفتر کافی آ رہا ہے اصغر اختر حیدر ہوں توجہ رکھنا میں آخ رہا ہاں بھائی ہوتے ہیں اس میں سب کے عریضوں پہ دستخط جھولا ہے تیرا آج بھی دفتر حسین کا دو بھائی ہوں میں لکھاں افراد نے اشکیا نے فوج دے وچ لکھاں افراد نے اس سے مقابلے دے 72 دسے جنگ نے تاریخ لسدی ہے لیکن میں ان لکھاں نوں کیویں للکاریا ہے شہزادے نے میں شہزادے دی زبان بے زبانی نال جو انہاں فرمایا اس دا لہجہ بڑا کاؤنٹ کرتا ہے توجہ رکھنا کس لہجے نال شہزادے نے انہاں للکاریا تے کی آکھیا توجہ رکھنا میں اس سبب نوں اسی ترجمانی پیش کر رہا شہزادے دی ہاں بھائی اصغر لہج کے پوچھے ہوئے مرے لین سے نو لاکھ کیا بگاڑ گے مل کر حسین کا بہتر آخری شیر پیش کر دیا آخری شیر ایک پاسے 72 اور ایک پاسے لکھاں لکھاں افراد فوجی اشکیا دے لوگ آدھے نے ایسا ڈٹھا نہیں لشکر
حسین کا لشکر نہیں دیتا, میں دکھا رہا ہوں, توجہ رکھنا. یہ بھی بڑی مانی خیز بڑی باریک گل ہے, واہ واہ, ذہانت دی ضرورت ہے سمجھن واسطے. ہاں بھائی آئے با کے دیکھ لے ہاتھوں پہ ایک بار, آ کے دیکھ لے ہاتھوں جس نے بھی لشکر حسین کا دم دم ملی رہے تمہارا چین رہا ہوا. بس اب آخری نظر آؤ ذرا سجائیے اس نام نال کہ جا نام جب کے لوگ جلندر بن گئے. بالکل نئی چیز, پہلے تھوڑی سماعت نہیں گزری کیونکہ ہونے تحریر کی تھی اور پہلی بار میں تھوڑی خدمت پیش کر رہے ہیں. علی کا نارا وقت گزارن کا ذریعہ نہیں کہ ذاکر سوچ رہے, تھی نعرے لگاؤ تو میں سوچا بھی میں اگو کی آخنا, یہ کنسپٹ غلط ہے. علی کا نارا دشمن علی کے خلاف ایک مؤثر ہتھیار ہے. تسی کی نعرہ سناؤ تو اس سے جرا میں رد عمل ظاہر کیا ہے. سن لو کہ یا علی آج تیرے نام کے متوالوں نے, یا علی آج تیرے نام کے متوالوں نے ایسی ایک گونج کو افلاک سے ٹکرایا اور عرشیوں نے بھی کہا جھوم کے سبحان اللہ کس کی قسمت کے بدلنے کا پیام آیا. میں نعرہ پیش کر رہے ہیں جی دو شیر اور اس سے اختتام کر رہے ہیں. مولا سلامت آباد رکھے, بہت خوبصورتی نال تسی اس تھکے وقت سنے, میں بہت بہت اچھا رہا اور میرے نزدیک سماعت دی بڑی اہمیت ہے. اگر ہیرے جواہرات بھی بکھیرے جان, اگر قدردان ہی کوئی نہ ہوئے تو مٹی تو بہتر ہے. لہذا تھوڑی سماعت دی میں داد دینا, توجہ رکھنا. میں ہوں ایک آؤ ذرا سہل زبان عوامی ملنگانہ زبان اختیار کر کے میں تھوڑے اور اپنے جذبات کی ترجمانی نعرے کی صورت کر رہا ہوں اور میں اکسا رہا نعرہ حیدری نال اس جشن کو سجانا ہے اور اسی جوش و جذبہ پیدا کرنا ہے. جی بسم اللہ. دم دم علی دا جپو نارا, نعرے دے وچ ہویا قرآن بند سارا, نارا علی دا ختم قرآن دا ثواب ہے. دم دم علی دا جپو نارا, نعرے دے وچ ہویا قرآن بند سارا, نارا علی دا ختم قرآن دا ثواب ہے. دم دم علی دا جپو نارا, نعرے دے وچ ہویا قرآن بند سارا, نارا علی دا ختم قرآن دا ثواب ہے. دم دم علی دا جپو نارا, نعرے دے وچ ہویا قرآن بند سارا, نارا علی دا ختم قرآن دا ثواب ہے. سارے جہان وچ ڈٹھا نہ کوئی میرے حق دے امام جہا مٹھا, غازی دا بابا پیرا چو پیر اے نواب ہے. لو بھائی پہلے شیر وچ میں اس امیر نو مخاطب کر دیا جڑا امیر ہے لیکن منکر علی ہے. منکر علی نخوت دا شکار, لعنت دا شکار, طاقت تکبر دا شکار, علی دا بغض سینے وچ رکھن والا, توجہ رکھنا. ہوندے پیراں دی جتی ہے امیری, امیری رکھ کول ہوش کر. انمول ہو چکا تو, حقیقت پیر میرا نور.
نور علی ان مول ہوش کہے من گن علی نو پیر سچا سچے دا وعدہ ہوندا نہیں کدی وی کچا کچے دا سنگ ساری حیاتی دا عذاب اے شیر اس دیکھ دو سمات کر لو پھر تو آنے حکم دی تعمیر ان میں منکر نے مخاطب ہو کے آخر مانی خیز گل کیتی ہے اور علامت دے طور پہ میں پھول تے کنڈا استعمال کیتی ہے علامت کنڈے کس لیے علامت نے پھول کس لیے علامت ہے توجہ رکھنا ہاں بھائی پھول کنڈے آدے نال تو ملاوے لکھان دی تنو مار پہ گئی قرآن وچ اللہ اے رسی میری ہے درد حب والا پلا علی دی حب جنت دے باغ دا گلاب اے سبحان اللہ آخری شعر پیش کر رہے ہاں بھائی ہاں جی میرے مولا علی دا قصیدہ اللہ دا قرآن بن دے میرے مولا علی دا قصیدہ اللہ دا قرآن بن دے میرے مولا علی دا قصیدہ اللہ دا قرآن بن دے اُدے دردا گدا گر جہاں تے بزر سلمان بن دے اُدے دردا گدا گر جہاں تے بزر سلمان بن دے نارا علی دا جیڑا لاوے بہلول وانگ دنیا تے جنت ونڈا مولا علی دی نوکر دا شان بے حساب دم دم زئی سردار کلندر بیٹھو بس میں تے اتھے اپنے جشن دا جڑا میرا پروگرام یا شیڈول ہے میں وائنڈ اپ کر چکا لیکن انتہائی میرے محترم تے معظم بھرا نے حکم دیتا ہے صرف اس کا ایک مطلب میں پیش کر رہا ہوں میں اکثر ٹالتا رہنا کیونکہ ہزاروں مرتبہ پڑھ چکا ہوں ہزاروں مرتبہ تو ٹالتا بھی رہنا یا اللہ آج اس کا آواز کوئی نہ ہوئے تاکہ ہن نئی تو نئی چیز پر بھی قابض کریے لیکن کوئی نہ کوئی آواز ضرور بلند ہو جائے آج سید دی زبان نے فرمایا اللہ دی حکم دی تعبیر اور دے پاکیزہ جذبات دی قدر کر دیا ہویا میں ایک مطلب سے پڑھ رہا جی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار متلاد اس سے برس گل کر رہے ہیں جنہی زندگی بلائے ابھی تو خالی ہے مومن نے نگاہ او کیسی ہے ہاں بھائی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ ولائے مرتضیٰ نہ ہو تو موت سے ہن میں وہ الہان پیش کر رہا جڑا تو انتہائی پسندیدہ ہے اور یہ بے مقصد نہیں
میرا تصور ہے ایک پکار ہے امام زمانہ دی بارگاہ سبحان اللہ بھائی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ ولائے ملتدا نہ ہو تو موت سے بری ہے یہ علی